अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं इंडस न्यूज़ और मैं हूं सैयद सलीमुल्लाह। नाज़रीन, कराची पाकिस्तान का मुआशी हब और न सिर्फ मुआशी हब, तिजारती, समाजी और पाकिस्तान के बड़े शहरों में से एक। और ये वक्त अजीज़ पाकिस्तान की बात की जाए और वहाँ कराची की अगर बात की जाए तो कराची के इश्यूज़ भी उसी तरह हैं और मसाइल भी। कराची ये पाकिस्तान के एक बेहतरीन साफ़ सुथरे शहरों में शुमार होता था और इस वक्त अगर कराची को हम देखें तो कराची की पहचान कराची की टूटी फूटी सड़कें और तबाहाल इंफ्रास्ट्रक्चर और निकासी आपके मसाइल और बेपनाह यहाँ पे मसाइल हैं। जी नाज़रीन, जो बलदियाती इशूज़ हैं, मसाइल हैं कराची के हवाले से, कराची के सेंट्रल के हवाले से अगर कुछ तौर पर बात की जाए, इसी हवाले से हम बात करने जा रहे हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग फंक्शनल लेबर यूनियन के कराची के प्रेसिडेंट हैं सेंट्रल के, नजम रिजवी साहब। जी नजम भाई, क्या कहेंगे आप इस वक्त जो मौजूदा सूरत हाल है इसमें बलदियाती जो इश्यूज़ हैं कराची सेंट्रल के अंदर, उस हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे? देखें, कुछ बातें तो सलीम भाई ने कर दी हैं और किसी चीज़ों को मैं दोबारा वो करूँगा कि जो टाउन हुकूमतें काम अच्छा करेंगी हम उनके लिए अच्छे अल्फाज या उनके लिए अप्रिशिएट करेंगे। बाकी न्यू कराची ने अभी 4 एरियाज दिए हैं तो हम उनके लिए जो है उनको अप्रिशिएट करते हैं कि अच्छी बात है, वर्करों के लिए आपने अच्छा सोचा और उसको माहाना तौर पे जो है वो लेके आया जाए और 72 के करीब एरियर्स हैं उसको किसी तरीके से नीचे सतह पे लाया जाए। अच्छा सर, अगर हम इसी बात को आगे बढ़ाएं, जिस तरह आपने न्यू कराची टाउन के चेयरमैन जनाब मोहम्मद यूसुफ साहब की आपने तारीफ की है और देखा भी ये जा रहा है कि जो बलदियाती इशूज़ हैं वहाँ सड़कें हैं, गलियाँ हैं, प्योर ब्लॉक्स के हवाले से सीवरेज के काम, तो काफ़ी ऐसी डेवलपमेंट है जो दीगर टाउनों के बनिस्बत वहाँ नजर आ रही है कि बेहतर हो रहा है। देखिए, ये कराची का हाल क्या है आपके सामने है। पूरा कराची अभी जो है वो एक मोजोदाड़ों से भी मैं कहते हैं खतरनाक की सूरत हाल पेश कर रहा है और कहीं पे भी ऐसा हाल नहीं है कि रोडें जो है वो सही हों। मैंने तो आपको पहले भी कहा है कि हमारी आवाम जो है वो ज़हनी मरीज़ और हड्डी जोड़ों का जो है वो दर्द ही पूरा करवा रही है, इलाज करवा के थक गई है। हमारे ही बच्चे जो है वो रोडों पे एक्सीडेंट हो रहे हैं और या तो ट्रक के नीचे आ जाते हैं या डंपर माफिया के तहत जो है वो हमारे बच्चे एक्सपायर होते हैं, मतलब उनका वो हो जाता है, एक्सीडेंट होता है। इसी तरीके से रोडों का मतलब यहाँ तो ये चल रहा है, मुझे जो नज़र आ रहा है कि वो या तो बैकग्राउंड पे सफ़ेद हैं और सामने जो है, क्योंकि आप देखें यहाँ पे जो अभी माशाल्लाह से जो सियासी पार्टियां हैं वो किसी चीज़ पे भी इशू नहीं उठा रही है किसी। अब तो इन गवर्नमेंट का क्या हाल है वो आपके सामने है, बड़े बड़े दावे हैं, पेरिस बना दिया गया है कराची को। तो आप खुद बताएं कि ये पेरिस है? हम तो बोलते हैं हमारे को वो पुराना कराची दे दिया जाए जो हमारे पास था। कम को समझ में नहीं आ रहा कि किस तरीके से चल रहा है। जो सियासी पार्टियां यहाँ बैठी हुई हैं वो भी या तो ताली मार के चल रहे हैं हर अंदरूनी तौर पे कि भाई आप जो है वो हमारे लिए आसानियाँ पेश करो, हम आपके लिए। अभी आप उठाएं लियाकताबाद टाउन, तो लियाकताबाद टाउन का क्या हाल है आपको भी पता है। 4 नंबर जाएं, उस गलियों का हाल देखें जो सालों से कचरे का ढेर बनी हुई है। वहाँ की रोडें टूटी फूटी, हमारे बच्चों को ये फ्यूचर मिल रहा है, ये चीज़ दी जा रही है। और वहाँ जब फराद हसीब के पास जाया जाता है तो उनके पास टाइम नहीं होता, वो मीटिंग में बैठे हुए होते हैं, तो आप वो मिलना गवारा नहीं करते यूनियन से या किसी भी सियासी पार्टी जाती है तो वो मीटिंग का बहाना कर देते हैं। कोई और भी जाता है तो वो मीटिंग का बहाना, हाँ उनके लिए जो तारीफ करने जाए तो वो उससे मुलाकात कर लेते हैं, झूठी तारीफें की जाए। तो भाई जो हाल है वो ही हम दिखाएंगे और जो चल रहा है वो हम दिखाएंगे। तो आज आप देखें कि इनको 3 साल से ज़्यादा अर्सा हो चुका है और उसके बावजूद एक भी एरिया की बात नहीं की। जब भी जाते हैं वो अपने फंड का रोना देते हैं। सर नजम भाई, जिस तरह भी आपने बात की जो बलदियाती इश्यूज़ पे हमारी बात हो रही है, इसके अंदर कराची को जो है वो उसूल ब्लॉक के हवाले से जाना जाता था, हम सब अच्छी तरह से जानते हैं। और आज जो कराची की पहचान है वो कराची की तबाहाल इंफ्रास्ट्रक्चर है, टूटी फूटी सड़कें हैं और निकासी आब के मसाइल हैं और बेपनाह जो मसाइल पार्क्स के मसले हैं, ग्राउंड का ना होना है और जो ग्राउंड है वो यकीनन उस पर कब्जे हैं, बहुत सारे ग्राउंड। और न सिर्फ ये बल्कि तजावुज़ात का जो है वो भरमार है। आपने बताया
تو آپ لیاقت کو اٹھائیں. اینٹی انکروچمنٹ کا کام بہت اچھا چل رہا ہے وہاں پر. عتیق صاحب جو ہے وہ اینٹی انکروچمنٹ کا کام بہت اچھا کر رہے ہیں اور اس کے معاملات میں وہ زیادہ انٹرنلی جو ہے وہ خود بھی اپنے وہ دے رہے ہیں. مگر جہاں تک آ جائے ورکروں کا یا عوام کا, تو عوام کو بھی اب کچھ سوچنا چاہیے. تو اب شعور تو عوام کو بھی آ گیا اور انشاءاللہ وہ فیصلہ کرے گی کوئی نہ کوئی. اور اسی طریقے سے ہم جو ہے وہ جہاں تک رہا سندھ گورنمنٹ کو, تو ماضی کے اندر ہم نے بہت دفعہ بول چکے ہیں, ناصر حسین شاہ کو بھی بول چکے ہیں, وزیر اعلیٰ سندھ کو بھی بول چکے ہیں, اور بھی دیگر جو ہے وہ ہم نے ایشو اٹھائے, مگر اس کے اندر آج تک کوئی ایکشن ہوا نہیں, مطلب اس کے اوپر کوئی عمل درآمد نہیں ہوا. تو میئر کراچی کی تو بات آپ چھوڑی دیں, وہ تو کہتے ہیں کہ میرے پاس کچھ ٹاؤنس جو ہیں وہ میرے اس میں آتے ہی نہیں ہیں ڈومین میں, ایسی لگتا ہے جو ہمیں ظاہر ہو رہا ہے اور جو ان کی باتوں سے. تو آپ چیزوں کو ہماری عوام کو یا ہمارے بچوں کو آپ ایجوکیشن کیا مل رہا ہے, آپ میڈیا ہی تو دکھا رہا ہے کیا ایجوکیشن ہے. آج جو پیپرز ہو رہے ہیں یا جو بھی ہے وہ آپ نے ہی بہت سارے میڈیا بھائیوں نے جو ہے وہ دکھایا ہے. تو آج ہمارا ایجوکیشن کہاں جا چکا ہے. ساتھ ساتھ تو کراچی کا تو برا حال ہے, اور بھی جو دوسری چیزیں ہیں وہ بھی خراب ہو چکی ہیں, اس کے بھی سسٹم بگڑ چکے ہیں. مطلب ایجوکیشن اٹھائیں تو بچوں کو تعلیم کیا ملی جا رہی ہے, کس طریقے سے دی جا رہی ہے, وہ بھی آپ دکھا چکے ہیں. اور ہم اور طریقے سے جو ہے وہ میرے خیال سے درست کیا جائے, کیونکہ یہ تو ایسا لگ رہا ہے کہ مقصد اور بھی کئی سالوں میں جو ہے وہ موجود داڑوں سے بھی برا حال جو ہے کراچی کا ہو جائے گا. تو سر یقیناً دیکھیں ضرورت اس بات کی ہے کہ ایک طرف تو وہ عوام ہے کراچی کی, جو ظاہر سی بات ہے کراچی میں رہتے ہیں, وہ یہاں مثلا تمام معاملات ان کے کراچی کے ساتھ منسلک ہیں, اور وہ یہاں وہ تجارت کرتے ہیں, کاروبار کرتے ہیں, یہاں سے کماتے ہیں, یہاں لگاتے ہیں. لیکن دوسری طرف اگر دیکھا جائے جو انتظامی جو معاملات ہیں یا انتظامی ہمارے جو امور ہیں وہ یقیناً کیا سنجیدہ نظر نہیں آتے ہیں. یا اگر ہم ایک طرف یہ کہتے ہیں کہ کراچی پاکستان کا ہب ہے, کراچی جو ہے وہ منی پاکستان ہے, تو کیا وطن عزیز پاکستان سے محبت اگر ہمیں ہے, جو کہ ہم سب کہتے ہیں کہ ہمیں اپنے وطن سے محبت ہے, تو اگر کراچی منی پاکستان ہے تو کیا کراچی سے محبت کا نہ ہونا پاکستان سے محبت کے ہونا ہوگا؟ بالکل. اور لیکن یہ لازمی ہے کہ اگر ہمیں پاکستان سے محبت ہے تو ہم کراچی سے بھی محبت کریں, اور اس کی تعمیر و ترقی, استحکام, اسٹرکچر کی بحالی اور اس کے جو مسائل ہیں وہ مسائل کو جو ہے وہ حل کرنے میں اپنا کردار ادا کیا جائے. دیکھیں ایک واحد پارٹی ہے پاکستان مسلم لیگ فنکشنل, جو ان چیزوں پہ ایشو پہ کھڑی ہو رہی ہے, اور باقاعدہ سردار صاحب عبدالرحیم صاحب جو ہے وہ ہمارے ان چیزوں کے اوپر بہت ورکنگ کر رہے ہیں. اور اسی طریقے سے ابھی جو ہے وہ ہم آگے سطح پہ جا رہے ہیں, اور کچھ ہمیں دشواریاں بھی پیش آ رہی ہیں, کیونکہ جو اچھائی نہیں چاہتے وہ ہمیں روکنے کی کوشش کر رہے ہیں, اور روکا بھی جا رہا ہے, مگر ہم جو ہے وہ اس کا انشاءاللہ جواب دیں گے اور اچھے طریقے سے دیں گے. ہمیں اپنا کراچی بچانا ہے, اور کراچی کو ہم یہی کہیں گے کہ جو ہے وہ جو لوگ دوسری جگہوں پہ دیکھ رہے ہیں وہ کراچی کو بھی دیکھیں, اور ہمارے کراچی کو کسی طریقے سے جو ہے وہ دوبارہ روشنیوں کا شہر بنائیں, اور ہم بھی ان کا ساتھ دیں گے اور ساتھ کھڑے رہیں گے. مگر جہاں تک رہا مطلب آپ جو کہنا چاہ رہے ہیں تو کس طریقے سے کریں, ہمارے پاس کوئی ہم گورنمنٹ میں نہیں ہے, مگر اس کے باوجود جتنی ہم چیزوں پہ ایشو اٹھا سکتے ہیں ہم اٹھا رہے ہیں. جی ناظرین, بالکل ہماری بات ہو رہی تھی ٹی ایم سیز کے حوالے سے, جو بنیادی بلدیاتی سہولیات ہیں کراچی میں مختلف ٹاؤن میونسپل کارپوریشنز کے اندر, اس میں اسپیشلی ہماری گفتگو ہو رہی تھی سینٹرل کے حوالے سے, اور ہماری گفتگو ہوئی جناب سلیم احمد صدیقی صاحب سے. آپ پاکستان مسلم لیگ فنکشنل سینٹرل آفیسرز ایسوسی ایشنز کے آپ صدر ہیں, اور ساتھ ہی پاکستان مسلم لیگ لیبر یونین کے پریزیڈنٹ کراچی کے جناب نجم رضوی صاحب نے بھی اظہار خیال کیا. اور یقیناً یہ ساری باتیں وہی کہ یہ وہ لوگ ہیں جو کراچی کا درد رکھتے ہیں, اور چونکہ کراچی کو جب ہم کہتے ہیں کہ منی پاکستان, تو یقیناً ہم سب اپنے وطن عزیز پاکستان سے بے پناہ محبت کرتے ہیں, اور یہ محبت کا اظہار بھی ہے, اور یقیناً ہم سب کے دلوں میں کراچی کا
درد بھی ہونا چاہیے کہ کس طرح سے کراچی کو پھر ہم عروج البلاد بنانے میں ہم سب اپنا کردار ادا کریں، اور خصوصی طور پہ ہمارے ارباب اختیار و اقتدار اور میئر صاحب سے بھی گزارش ہے، سندھ گورنمنٹ سے گزارش ہے، کراچی کے انفراسٹرکچر کی بحالی میں آپ کردار ادا کریں، اور ساتھ ہی ساتھ جو بنیادی جو بلدیاتی ایشوز ہیں ان کے حل کے لیے بھی کردار ادا کر کے عوام الناس کو ان بلدیاتی مسائل سے نکالیں۔ کیمرہ مین بابر خان کے ساتھ میں ہوں سید سلیم اللہ، انڈس نیوز کراچی۔